वज़ाइफ उल इब्रार कामिल, खुदा की कसम मेरे सर पे है, मैं कहता हूँ आसमान छोटा है, ये शेर बड़ा है। और इज्जत हुसैन की कसम, ये जाफर तैयार नहीं होता तो मैं इतना खुदा की कसम कॉन्फिडेंस ही नहीं करता, दुनिया का मौला की कसम कोई मिंबर होता मैं ये शेर न पढ़ता। मैं जाफर तैयार में खड़ा हूँ, मुझे इतना एतमाद है मेरी बात जाया नहीं जाएगी, मैं खुशामद नहीं कर रहा। वाली नजफ की ज़ात ज़ामिन है, इंसाफ करना, अदल करना, करना क्या चाहिए। मैं मिसरा निशावर कर रहा हूँ, उतर के देखते हैं, मर के देखते हैं, बात करके देखते हैं, मकीन उधर के नजारे इधर के देखते हैं, और मुझे बताओ निशाने पाए अली किस कदर हसीन है तू, के आईने भी तुझे बन संवर के। जो नहीं बोला वो नहीं आया। नज़म पढ़नी है मुझे। निशान पाए अली किस कदर हसीन है तू, के आईने भी तुझे बन संवर के। ये भी हो सकता है कि मासूम आजमी के यहाँ ये अली अब्बास अस्करी की आखिरी मजलिस हो, क्योंकि वो भी जिन परेशानियों में फंसा पड़ा है, मैं उसकी मजबूरी भी समझ रहा हूं, लेकिन अब आ गया हूं तो एक बात मुझे करनी है। ये झोली फैला के मांग रहा हूं जिस बंदे को करोड़ फीसद यकीन हो कि वाली नजफ तर्ज फरमाते हैं तो मेरे घर का चूल्हा रोशन होता है, वो वाजिब समझ के हाथ उठाएगा। जिसे नहीं यकीन वो दाद पास रखे। मलाज न करना अगर मीज़ान अदल तुम्हारे दिल में मेरे मौला ने रखा है। मेरी अभी तक की नौकरी एक तरफ, मेरा ये जुमला एक तरफ। नकी अंकल देखते हैं अब्बास मियां एक और पैराए से आ रहे, एक और वैसे देखते हैं आ रहे, उस देखते हैं का मजा। और मौला की कसम कम से कम नजफ अशरफ की ज़वारी है, इस मिस्र की इससे कम नहीं कीमत बनती नहीं। ये कैमरामैन मुझे बंदा बताए जो नजफ की ज़वारी मांगता है वो हाथ कैसे नहीं उठाता। उतर के देखते हैं, मुझे देखना, मर के देखते हैं, बात करके देखते हैं, कि आईने भी तुझे बन संवर के देखते हैं। और माफी मांग के कह रहा हूं ये कोहे दूर नजफ है, नजर झुका के चलो, यहाँ पे हजरत मूसा भी डर के दे। घर की मजलिस है तो मैं इतना छिड़ के पढ़ूं, वरना मैंने कभी ऐसा नहीं किया। मुझे दाद भी दीजिएगा और दाएं बाएं वाले मोमिनीन का भी ख्याल कीजिएगा। ये ना हो कि आए शिफा लेने और जाएं जख्मी हो के यहाँ से। मैं मिसरा पढ़ रहा हूँ एक, और खुदा की कसम बहुत छोटा ना करूँ, नाराज भी ना होइएगा। आज़ादारों के पाँव की खाक भी नहीं, मैं तो इतना छोटा हूँ कि लफ्ज़ छोटा भी मुझसे बड़ा है। बल्कि मैंने आते साथ ने कहा है कि मैं छोटा हूँ, मुझे नीचे पढ़ना है, बड़े मेरे बाद वाले इंशाल्लाह ऊपर ही पढ़ेंगे। खुदा मिसरा मुझे याद आ गया मौलाना शम्स तबरेज़ का, दिन ढला शाम हुई, अब मुझे घर जाने दो, मर के मिलते हैं अली तो मुझे मर जाने। समझ आ रही है मेरी? हाथ खोलने हैं, माहौल बनाना था, माहौल बन गया। एक जज़ाकल्लाह एक नज़्म वफा के परवरदिगार की बारगाह में। दो उन्वान मैंने इनके सामने रखे थे जिसका इन्होंने मुझे हुक्म किया, वो मैं शुरू कर रहा हूँ और लम्हा भी ज़ाया नहीं कर रहा। मुझे वक्त समेटना है और इंशाल्लाह फिर तफसील से आते रहेंगे और आपको सलाम करते रहेंगे। 13 रजब पे भी और इंशाल्लाह फिर 2 शबान पे कोरंगी में भी भाइयों के पास और इंशाल्लाह इंचोली में भी। सामीन ग्रामी 10 लाख में आ गया अली का अली बेटा। 10 लाख की आंख में आंख डाली मेरे मौला अब्बास ने। अब सर पे कुरान रखें और मुझे बताएं कि खतीब मिंबर सलूनी के बेटों से अच्छा कलाम कौन करे। जहां जो
جو بات پریشانی کرے مجھ سے پوچھ لیجئے گا. بلا وجہ اگر آپ خاموش ہو گئے تو خدا کی قسم لاہور تک میرے اندر بے چینی رہے گی کہ میری محنت کیوں ضائع کی. رجز بیان کی میرے مولا نے. عرب والوں میں جنگ کا قانون ہوتا تھا. میدان حرب و ضرب میں جنگ لڑنے سے پہلے جو بھی جنگجو میدان میں جاتا تھا وہ رجز اپنا تعارف کرواتا تھا. میں کون ہوں, میرا باپ کون, میرا دادا کون, تاکہ دشمن پریشرائز ہو جائے. اب خطیب نکی صاحب مصرع دیکھیے, جملہ دیکھیے گا میرے محترم سامعین گرامی, ارباب دانش, ارباب ذوق, ارباب اذا. یہ کراچی ہے, یہ اہل زبان لوگوں کا مجمع ہے. میرے پاس خدا کی قسم پورے پاکستان میں ممبر نہیں. اگر میری یہ بات یہاں پہ ضائع ہو گئی پھر کہہ رہا ہوں میں خوشامد نہیں کر رہا. 10 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے لاکھوں دھڑکتے ہوئے مردہ دلوں کے سامنے ایک قلب مطمئن نے مسکرا کے فرمایا, تم تو یہ نہیں بتا سکتے کہ تم کون ہو, لیکن مجھ سے سنو میں کون ہوں. بھیا میں مولا عباس پڑھ رہا ہوں. با خدا را جاگنا جاگنا جاگنا. تم نہیں بتا سکتے کہ تم کون ہو. معصوم موبائل چھڑ کر مار, لیکن مجھ سے سنو میں کون ہوں. 10 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈالی میرے مولا عباس. گنگوں کی اولادیں بولتے ہوئے قرآن کو سنیں. ارے گنگوں کی اولادیں بولتے ہوئے قرآن کو چھے. اتنی نئی نظم ہے خدا کی قسم کہ ابھی تک کاپی پر بھی نہیں اتری. یہ موبائل پہ سامنے رکھ کے پڑھ رہا ہوں. میرے مولا کرم فرمائیں گے. میں پھر ممبر پہ کہہ رہا ہوں, ہر مضمون اپنی مرضی سے سنا جا سکتا ہے. علموں والا بادشاہ اپنی مرضی سے نہیں سنا جاتا, ویسے سنا جاتا ہے جیسے ڈیزرو کرے. عزت حسین کی قسم مجھے نہ دیکھنا, ان ہاتھوں کو دیکھنا, فیصلہ خود کرنا, صرف منظر ذہن میں بنانا کہ 10 لاکھ سے میرے مولا عباس کلام کر رہے ہیں. بات شروع کر رہا ہوں. 10 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے فرماتے ہیں, ایھا الناس دل حیدر کرار ہوں میں, سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں. ان کے بولو حیدر حیدر. یہ بات تھی خدا کی قسم, اس کا مجھے مطمئن ہے. تھکنا نہیں, تھکنا. نعرہ حیدری, ایک نجف رسا نعرہ حیدری, تیسرا نعرہ حیدری, چوتھا نعرہ حیدری, میں نے کہا نعرہ حیدری. فرماتے ایھا الناس دل حیدر کرار ہوں میں, سب میرے سامنے مجبور ہے. ناراض نہیں ہونا, میں مضمون شروع کر چکا ہوں. خدا گواہ میں نے اتنا زور کبھی نہیں لگایا. جو بندہ بور ہے یا تھکا ہوا ہے مہربانی کر کے تشریف لے جائے, میرے بعد والوں کو سنے. جو بیٹھے وہ فریش ہو کے بیٹھے. نظم میں شروع کر چکا. ایھا الناس دل حیدر کرار ہوں میں, سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں. فرمایا سورما صف شکنو غازی و جرار ہوں میں, عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں. فرمایا میں حادثاتی سالار نہیں بنا, کربلا میں آ کے حسین نے ایمرجنسی میں دیکھ کے مجھے سالار نہیں بنایا. عالم زر سے کسی فوج کا. میں پھر کہہ رہا ہوں کراچی ضائع ہوئی. نکی صاحب میرے پاس عباس بھیا ممبر نہیں. عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں. فرمایا مجھے نہیں پہچانا, اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں, شیر ہوں اس لیے عباس. میں بڑا سمٹ کے پڑھتا ہوں لیکن معصوم اعظمی نے مجھے تپا آج دھیر دیا ہے. شیر ہوں اس لیے عباس مجھے کہتے. فرمایا مجھے نہیں پہچانا میں کون ہوں. فرمایا مجھے خدا را ہر وہ بندہ بولے جو مانگتا ہے میرے مولا کے علم سے. میں تو کہہ رہا ہوں جو نہیں مانگتا یا جسے کوئی پریشانی ہے وہ جا کے ریسٹ کرے, باہر ہوا کھائے.
لیکن یہ بندے ہاتھوں کی لاج رکھنا، فرمایا مجھے پہچانو میرا نام ہے عباس، یہ عام بات نہیں، میں اعلان کر رہا ہوں، آرزو ہے تو کوئی حرف دعا ہے، لیکن جو بھی موتی ہے وہ سچا ہے، کھرا ہے، لیکن کوئی موسیٰ کوئی ہارون وفا ہے، لیکن فرمایا موسیٰ بھی اسی کے خزانے کا موتی، آدم بھی اسی کے خزانے کا موتی، نوح بھی اسی کے خزانے